السلام علیکم جی. لاہور فورٹ اور لاہور میوزیم کا وزٹ کیا بچوں نے, تو وہاں کی کچھ جھلکیاں آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں, امید ہے آپ کو پسند آئیں گی. ہمارے ساتھ بنے رہیں. پسند آئے گی. ہماری اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی مزید ویڈیو جو ہے آپ تک ٹائم سے پہنچے. بہت شکریہ. اللہ حافظ.